الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين بلى قد جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى للمتكبرين حضرات محترم آج ہم ایک ایسے دور سے گزر رہے ہیں جس میں ہر انسان چاہے وہ زندگی کی کسی بھی اکائی میں ہے وہ بہت بڑا منصب دار ہے یا ایک بے سہارا انسان ایک مالدار ہے یا غریب ایک طاقتور ہے یا کمزور ہر شخص جو ہے اسے مصیبتوں نے گھیرا ہوا ہے
اگر کوئی انسان کسی شخص کو بڑا خوشحال، بڑا تندرست و توانا، بہت بڑا منصب دار تصور کرتے ہوئے اس کو پوچھتا ہے کہ میرے عزیز بھائی، اپنی زندگی کے معاملے میں سناؤ، تم اپنی زندگی کے شب و روز کیسے بسر کر رہے ہو، تو وہ ایک ایسی کہانی سناتا ہے کہ آدمی کو اپنا دکھ اس سے کم لگتا ہے، اس دوسرے کو زیادہ دکھی محسوس کرتا ہے۔ ہر شخص ایک کرب کے اندر ہے، مصیبت، تکلیف، معاش کی تنگی اور حالات کی سختیاں، یہ ایسی چیزیں ہیں جس نے ہمارے پورے معاشرے کو اپنے اندر جکڑا ہوا ہے۔ کیا ہمیں سوچنے کی ضرورت نہیں ہے کہ یہ سب کچھ ہمارے ساتھ کیوں ہو رہا ہے؟ ہماری فیکٹریاں ہونے کے باوجود معاش تنگ ہے، بہت لمبی جاگیریں ہونے کے باوجود زندگی ہم سختی کے اندر گزار رہے ہیں، اور دن اور رات کی مزدوریاں کرنے کے باوجود ہمارے گھر میں پوری نہیں پڑ رہی۔ ہر شخص ایک دوسرے کو کاٹنے کے لیے دوڑ رہا ہے، آخر یہ سب کچھ کیوں ہو رہا ہے؟ ایک سوچ تو ہونی چاہیے، لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ ہم ان مصیبتوں میں روزانہ مر رہے ہیں، ان مصیبتوں میں تباہ و برباد ہو رہے ہیں، لیکن ہمارے اندر ابھی یہ سوچ نہیں ڈیولپ کر رہی کہ یہ سارا کچھ ہمارے ساتھ کیوں ہو رہا ہے۔ کاش ہم مسلمان ہونے کی حیثیت سے اپنے نبی سے ہی پوچھ لیتے، اپنے رب سے ہی پوچھ لیتے کہ مالک، ہم تیرے بندے، تیرے نبی کا کلمہ پڑھنے والے، تیرے دین کے اوپر چلنے والے، آخر یہ ہمارے ساتھ کیوں ہو رہا ہے؟ تو نے خود کہا کہ میں نے اس کائنات کے اندر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بہتر انسان، نبی کوئی نہیں بنایا، میری ساری مخلوق میں سے سب سے بہتر میرے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، اور دنیا کے اندر میں نے جتنی امتیں بنائی ہیں ان امتوں کے متعلق کہا، کنتم خیر امت، اے امت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تم سب سے بہترین امت ہو۔ اگر ہمارے نبی سب سے بہترین ہیں، ہم امت سب سے بہترین ہیں، تو دنیا کی ساری اقوام کے سامنے ہم ذلیل اور رسوا کیوں ہو رہے ہیں؟ آخر اس کا سبب کیا ہے؟ تو اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آج سے 1400 سال پہلے ہمیں یہ گرہ کھول دی تھی، ہمارے سامنے یہ بات بتلا دی تھی کہ اگر ایسا کرو گے تو یہ ہو جائے گا۔ ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا ہماری پیاری ماؤں میں ایک ماں ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج میں ایک بیوی ہے، کہتی ہیں ایک دن نبی مکرم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے سامنے تشریف فرما تھے، ہمیں کہنے لگے، اے میری امت کے لوگوں، ایک وقت آئے گا، اذا زہرت المعاصی فی امتی عمہم اللہ بعذاب من عندی، میری امت کے اندر جب گناہوں کی کثرت ہو جائے گی، یہ گناہوں کی گندگی میں اس کی دلدل کے اندر دنس جائیں گے، عمہم اللہ بعذاب من عندی، اللہ چاروں طرف سے انہیں عذابوں سے گھیر لے گا۔ آج میں اور آپ سوچیں، کیا ہم نیکی بھری زندگی بسر کر رہے ہیں؟ ہر شخص جب اپنے گریبان کے اندر جھانکتا ہے، میں ہوں یا آپ ہیں، ہمیں اپنے من کے اندر کالک کے علاوہ کچھ نظر نہیں آتا، ہمارے دامن پہ گناہوں کے دھبوں کے علاوہ کچھ نہیں نظر آتا، ہمارے کردار میں گندگی کے علاوہ کچھ نظر نہیں آتا۔ جب ایسا ہو جائے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تو 1400 سال پہلے کہہ دیا تھا۔ آپ جو روزانہ ہم یہ باتیں پڑھتے ہیں، یہ سنتے ہیں کہ فلاں فنکشن ہوا، بہت سے لوگ زہریلی شراب پی کے مر گئے، جو مر گئے ان کا تو پتہ چل گیا، جو نہیں مرے وہ روزانہ کتنا اس غلاظت کو اپنے اندر اتار رہے ہیں۔
کتنے لوگ ہیں جو حرام کاری اور حرام خوری کے دوران مر جاتے ہیں، لیکن کتنے لوگ ہیں جو ابھی مرے نہیں ہیں لیکن اس گندگی کے اندر مبتلا ہیں؟ کتنے لوگ ہیں جو لوگوں کی تکلیف، اذیت، انہیں قتل کرنے، ان کے مال کو اجاڑنے، ان کی زندگی کو برباد کرنے کے لیے پلاننگز کرتے ہیں اور بعض اوقات وہ پکڑے جاتے ہیں، لیکن کتنے ہزاروں اس امت کے لوگ ہیں جو روزانہ لوگوں کی عزت و ناموس کو پامال کرتے ہیں، لوگوں کے مالوں کو برباد کرتے ہیں، لوگوں کے ناحق خون لیتے ہیں؟ کیا یہ سارا کچھ جو سب کچھ ہم من حیث القوم کر رہے ہیں، کیا اس کا نام نیکی ہے؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو یہ کہا تھا، اذا ظہرت المعاصی فی امتی، میری امت کے اندر جب گناہ عام ہو جائیں گے، حلال حرام کی تمیز مٹ جائے گی، اور جوے اور معیشت، سود اور معاش، اس کی تمیز ختم ہو جائے گی، رشوت اور خیر خواہی کا فرق مٹ جائے گا، یہ ساری باتیں عام ہو جائیں گی، تو عمہم اللہ بعذاب من عندی، پھر ہر تیسرے دن زلزلے آئیں گے، زمینیں پھٹیں گی، ایکسیڈنٹ ہوں گے، حرج ہوگا۔ پوچھا اللہ کے رسول حرج کیا ہے؟ آپ نے فرمایا قتل عام ہوگا، مارنے والے کو پتا نہیں ہوگا میں کیوں مار رہا ہوں، اور قتل ہونے والے کو پتا نہیں ہوگا مجھے کیوں قتل کیا گیا ہے۔ عمہم اللہ بعذاب من عندی، چاروں طرف سے عذاب گھیر لے گا۔ اما جان پوچھنے لگی، اما فیہم یومئذن اناس صالحون، اے اللہ کے پاک پیغمبر، اس وقت معاشرے کے اندر نیک لوگ نہیں ہوں گے؟ کیا سارے ہی برے ہو جائیں گے؟ آپ نے فرمایا نہیں ہوں گے۔ آپ نے فرمایا قال بھلا، کیوں نہیں، بالکل سارے لوگ برے نہیں، کچھ اچھے بھی ہوں گے۔ کہا ان کے ساتھ فکیف یصنعوا باولئک، ان کے ساتھ معاملہ کیا ہوگا؟ آپ نے فرمایا یصیبہم ما اصاب الناس، جو لوگوں کو دکھ پہنچیں گے نیک بھی اس کے اندر آ جائیں گے۔ پھر آپ نے فرمایا ثم یسیرون الی مغفرۃ من اللہ ورضوان، جو اچھے لوگ ہوں گے، جو حلال و حرام کی تمیز کرتے ہوں گے، جو اللہ کے فرما برداری کرتے ہوں گے، وہ تو اس سے بچ جائیں گے۔ جب وہ مریں گے ثم یسیرون الی مغفرۃ من اللہ ورضوان، وہ اللہ کی رضا مندی، اس کی معافی اور مغفرت کی طرف چلے جائیں گے، دوسرے لوگوں کو اللہ جہنم کا ایندھن بنا دے گا۔ لیکن میرے عزیز بھائیو، جب یہ فیصلہ ہو جائے گا، دیکھیں عدالت میں ہم ایک دوسرے کے خلاف مقدمات لے کے جاتے ہیں، جب تک فیصلہ نہیں ہوتا ہمیں توقع ہوتی ہے کوئی صلح کی صورت نکل آئے، کوئی معاملات سلجھ جائیں، لیکن جس دن فیصلہ ہوتا ہے سارے معاملات کٹ جاتے ہیں، وہ کسی کے حق میں ہو یا مخالفت میں ہو، جو بھی فیصلہ آ جاتا ہے دونوں میں ایک پارٹی مایوس ہو جاتی ہے کہ اب فیصلہ آ چکا۔ لیکن جب اللہ کا فیصلہ آ جائے تو یہاں تو ہم لوور کورٹ سے اپر کورٹ میں، ہائی کورٹ میں چلے جاتے ہیں، اگر وہاں بھی فیصلہ خلاف آ جائے تو سپریم کورٹ میں چلے جاتے ہیں، اس کے بعد صدر مملکت کو اپیل کر لیتے ہیں، لیکن جب اللہ کی عدالت میں فیصلہ آ جائے تو اس سے اوپر کوئی کورٹ نہیں ہے جو اس کے فیصلے پہ فیصلہ کر سکے۔ فَإِنَّكَ تَقْضِي وَلَا يُقْضَى عَلَيْكَ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دعائے قنوت کے اندر یہ کہا کرتے تھے، اے اللہ جب تیرا فیصلہ آئے تو تیرے فیصلے پہ کسی کا فیصلہ نہیں آ سکتا۔ تو جب یہ بات انڈرسٹوڈ ہے کہ اللہ کے نبی سچے ہیں، ان کی زبان مطہرہ سے جو نکلتا ہے وہ اللہ کی طرف سے وحی ہوتا ہے، وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْحَوَى إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَى، تو اگر ہم اس نبی کے امتی ہیں، اگر ہم اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں، اگر ہم اپنے آپ کو رب کے بندے کہتے ہیں، تو ہمیں اپنے رب اور اس کے رسول کی بات پہ یقین کیوں نہیں ہے؟ ہم میں سے ہر انسان اس غلط فہمی میں مبتلا ہے، جو میں کرتا ہوں وہ غلط نہیں ہے، جو لوگ کر رہے ہیں وہ غلط ہے۔ جب تک اس کیفیت میں رہیں گے اصلاح کی کوئی صورت نہیں ہے۔
جب ہم میں سے ہر انسان یہ سوچے گا کہ غلط میں کروں تو وہ بھی غلط ہے، لوگ کریں تب بھی غلط ہے، ہم یہ سوچتے ہیں میں کروں تو وہ غلط نہیں ہے، لوگ کریں تو وہ غلط ہے، یہ ایک ایسی بات ہے جو انسانوں کو اصلاح کی طرف نہیں آنے دیتی۔ ہر انسان اپنی برائی کا، اپنی خباثت کا، اپنے گناہ کا، اپنی چوری کا، اپنے رشوت کا، اپنی خباثت کا جواز ڈھونڈتا ہے کہ میں نے اس لیے کیا ہے، اس سے کیا فرق پڑتا ہے۔ جب ایک انسان کا ضمیر اسے ملامت کرنا ہی چھوڑ دے، اس کی برائی پہ اس کے دل میں گھنٹی بجانا ہی چھوڑ دے، تو ایسے انسان کو اللہ انسان ہی تصور نہیں کرتا۔ اللہ رب العزت فرماتے ہیں ایسے انسانوں کے متعلق، سورۃ اعراف ہے، نواں پارہ ہے، اللہ کہتے ہیں وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ، کثیر بہت زیادہ انسانوں اور جنوں میں ایسے لوگ ہیں جو پیدا ہی جہنم میں جلنے کے لیے ہوتے ہیں۔ مالک کیا کیا ہے انہوں نے، کیوں جہنم میں جلنے کے لیے پیدا ہوتے ہیں، ابھی تو وہ پیدا ہوئے ہیں، ان کا قصور کیا ہے؟ اللہ کہتے ہیں لہم قلوب لا یفقہون بہا ولہم اعین لا یبصرون بہا ولہم آذان لا یسمعون بہا، میں نے دل دیے ہیں سمجھتے نہیں، میں نے آنکھیں دی ہیں دیکھتے نہیں، میں نے کان دیے ہیں بات کو سنتے نہیں۔ کہا یہ انسان ہے؟ نہیں، اولئک کالانعام، اللہ کہتے ہیں میری نظر میں یہ جانور ہیں۔ پھر اللہ کہتے ہیں نہیں، جانور بھی جو اللہ نے اسے ذمہ داری دی ہے وہ ادا کرتا ہے، بل ہم اضل، یہ جانوروں سے بھی بدتر ہیں۔ کیوں بدتر ہیں؟ اولئک ہم الغافلون، یہ ساری زندگی غفلت میں بسر کر رہے ہیں، کیا انہوں نے کبھی نہیں سوچا کہ ہمارے مالک نے ہمیں کیوں پیدا کیا ہے، ہمارا دنیا میں آنے کا مقصد کیا تھا؟ کیا دنیا میں آنے کا مقصد عیاشی ہے؟ کیا دنیا میں آنے کا مقصد حرام خوری ہے؟ کیا دنیا میں آنے کا مقصد حرام کاری ہے؟ کیا دنیا میں آنے کا مقصد دوسروں کا قتل ہے؟ کیا دنیا میں آنے کا مقصد لوگوں کے مال کو اپنے لیے حلال کرنا ہے؟ کیا دنیا میں آنے کا مقصد لوگوں کی بہنوں بیٹیوں اور ان کی ماؤں کی عزتوں کو پامال کرنا ہے؟ یہ کام تو سارے جانور کر رہے ہیں۔ تو اگر ہم انسان ہیں تو اللہ رب العزت ہمیں کہتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا، اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، استجیبوا للہ وللرسول اذا دعاکم، جب تمہیں اللہ یا اس کے رسول کوئی حکم دیں، کسی بات میں کہیں کہ یہ کرو یہ نہ کرو، استجیبوا، تمہارا حق یہ ہے کہ فوراً قبول کر لو۔ وعلموا، جان لو، اگر ایسا نہ کیا، اللہ کی بات کو فراموش کر دیا، اس کے رسول کے طریقے کو نہ اپنایا، وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ يَحُولُ بَيْنَ الْمَرْءِ وَقَلْبِهِ، سورۃ انفال اس کا تیسرا رکوع، جان لو پھر اللہ تمہارے اور تمہارے دل کے درمیان حائل ہو جائے گا، تمہیں دنیا کے سارے معاملات کی بڑی سمجھ ہوگی، لوگ تمہیں بہت بڑا دانا اور عقل مند تصور کریں گے، لیکن اللہ تمہارے دل کے اندر مہر لگا دے گا، اولئک الذین طبع اللہ علی قلوبہم۔ کیوں؟ جب کوئی انسان ہدایت کو ایکسیپٹ نہیں کرتا، اسے قبول نہیں کرے گا، اسے مانے گا نہیں، پھر اللہ کے نزدیک وہ انسان کیسے رہ جاتا ہے؟ تو میرے عزیز بھائیو، یہ آپ کے لیے نہیں، میں بھی اسی زمرے میں ہوں، کہنے والا سب سے پہلے اس میں آتا ہے۔ اس لیے میرے عزیز بھائیو، یہ بات یاد رکھیں، اگر ہم یہ چاہتے ہیں یہ ساری مصیبتیں ٹل جائیں، یہ ساری تکلیفیں ختم ہو جائیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان سن لیں،
سیدنا حسن بن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے سیدنا حسین کے بڑے بھائی تھے۔ سیدنا حسین چھوٹے تھے، یہ بڑے تھے۔ انہوں نے تقریباً 7 حدیثیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے یاد کی۔ جس وقت نبی کریم اس دنیا سے تشریف لے گئے، اس وقت سیدنا حسن کی عمر تقریباً 7 سے 8 سال تھی۔ ان احادیث میں ایک یہ بھی ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، لا تزال هذه الامة تحت يد الله، لوگوں یاد رکھو، یہ میری امت اس وقت تک اللہ کی رحمت کے سائے میں، اس کے ہاتھ کے نیچے، اس کی شفقت کے نیچے رہے گی۔ کب تک؟ وفی کنیفہ ما لم یمالی امراؤہا قراؤہا، جب تک اس امت کے حکمران ان لوگوں کی موافقت نہ کریں گے جو دین حق کو قبول کرنے والے اور دین حق کی دعوت دینے والے ہیں، یعنی ان کی موافقت نہ کریں گے اس وقت تک، اس سے پہلے پہلے جب تک موافقت کریں گے اللہ کا ہاتھ ان کے اوپر رہے گا، یہ اللہ کی رحمت کے سائے میں رہیں گے۔ وَمَا لَمْ يُزَكِّي صُلَآؤُهَا فُجَّارُهَا، دوسری بات آپ نے کہا، جب تک جو اچھے لوگ ہیں یہ برے لوگوں کو ان کی برائی پہ تنبیہ کرتے رہیں گے۔ لیکن بدقسمتی دیکھیے، ہمارا بیٹا اپنا ہوتا ہے لیکن اگر وہ غلط کام کرے تو ہم اس کی حمایت کرتے ہیں۔ تو جب انسان کے اندر، حالانکہ اسے برائی سے بچانا ہمارے اوپر فریضہ ہے، لیکن جب ہم اپنے بیٹے کی چوری پہ اس کا ساتھ دیتے ہیں، اپنے بیٹے کی غلطی پہ اس کی حمایت کرتے ہیں، اس کے ہر غلط عمل میں اس کا ساتھ دیتے ہیں، تو پھر ہماری نیکی کہاں سے آ گئی؟ ہم کہاں کے نیک ہو گئے؟ ہماری نماز کیا کہے گی؟ ہمارا روزہ کس طرح ہوگا؟ کہا، جب تک صلحاؤہا فجاروہا، جو اچھے لوگ ہیں یہ برے لوگوں کو ڈسکرج کریں گے۔ وہ بیٹا ہے، وہ بھائی ہے، وہ معاشرے کا کوئی بھی فرد ہے، اور اللہ نے ہم میں سے بہت سے لوگوں کو ہاتھوں کی قوت بھی دی ہے اور منصب بھی دیا ہے، وہ اپنے منصب کو اپنے حق میں تو استعمال کرتے ہیں لیکن برائی کو ختم کرنے کے لیے کوئی نہیں کرتا۔ کہا یہ کریں گے، پھر فرمایا، وَمَا لَمْ يُحِنْ خِيَارُهَا أَشْرَارُهَا، جو اچھے لوگ ہیں وہ برائی کی توبیخ کریں گے، اگر کوئی برا کام کرتا ہے اسے ڈانٹیں گے، اسے نیکی کا حکم دیں گے، برائی کی طرف سے روکیں گے۔ ایک حدیث میں یہ بھی لفظ آتے ہیں، والذی نفسی بیدی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس ذات کی قسم ہے جس کے قبضے میں محمد کی جان ہے صلی اللہ علیہ وسلم، لَتَأْمُرَنَّ بِالْمَعْرُوف، تمہیں ضرور اچھائی کا حکم دینا ہوگا، وَلَتَنْهَوُنَّ عَنِ الْمُنْكَر، تمہیں ضرور برائی سے روکنا ہوگا، جب تم ایسا کرنا چھوڑ دو گے پھر اللہ تم پہ عذاب مسلط کر دے گا، پھر تم ہاتھ اٹھا اٹھا کے رو رو کے دعائیں مانگو گے، اللہ تمہاری دعاؤں کو قبول نہیں کرے گا۔ تو یہ ہمارے لیے لازم ہے کہ ہم نے یہ کام ہر صورت کرنا ہے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب لوگ یہ تینوں کام چھوڑ دیں گے، یعنی حکمران دینداروں کی موافقت چھوڑ دیں گے، وہ کفر کو پسند کر لیں گے، جب اچھے لوگ بروں کے ساتھ نفرت کرنے کے بجائے ان کی حمایت کریں گے، اور جب اچھے لوگ برے لوگوں کو نہیں ڈانٹیں گے، جب ایسا ہو جائے گا تو اللہ اپنا ہاتھ ان سے اٹھا لے گا۔ رفع اللہ یدہ عنہم
پہلا اللہ ان پہ یہ ڈانٹ ڈالے گا کہ اللہ اپنے ہاتھ کو اپنی رحمت کے سائے کو ان سے اٹھا لے گا، دوسرا ثم سلط علیہم جبابرتہم، اللہ ان پہ ظالم حکمرانوں کو مسلط کر دے گا، فساموہم سوء العذاب، وہ انہیں سخت قسم کی اذیتیں دیں گے۔ کیا 68 سال کے اندر ہمارے حکمرانوں نے کبھی ہم پہ ترس کھایا ہے؟ جو بھی آتا ہے انتہائی مظلوم بن کے انہی لوگوں سے قوت حاصل کرتا ہے، اور جب اللہ اسے منصب دے دیتا ہے تو پھر اس کے لوگوں کے ساتھ اس کا رویہ کیا ہوتا ہے؟ اللہ فرماتے ہیں ثم سلط علیہم جبابرتہم فساموہم سوء العذاب، اللہ رب العزت جو ہے ان پہ ظالم اور جابر لوگوں کو مسلط کر دے گا جو انہیں سخت قسم کے عذاب دیں گے۔ ثم ضربہم اللہ، پھر اللہ انہیں ایسی مار مارے گا، آپس میں اختلاف ڈالے گا۔ مسلمان ایک دوسرے سے محبت کرنے کے بجائے نفرت کریں گے، مسلمان مسلمان کا قاتل ہوگا، مسلمان مسلمان کا چور ہوگا، مسلمان مسلمان کی ڈکیتی کرے گا، مسلمان اپنی مسلمان بہن کی عزت کو پامال کرے گا۔ ثم ضربہم اللہ، جب یہ کچھ ہو جائے گا پھر دو چیزیں اللہ مسلط کر دے گا، بالفاقتی والفقر، سب کچھ ہونے کے باوجود بھوک نہیں مٹے گی، اللہ فقر و فاقے میں مبتلا کر دے گا۔ کتنے لوگ ہیں جنہیں ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا، ان کی فیکٹریوں کی دیواریں اتنی دور تک جاتی تھی کہ آنکھ تھک جاتی تھی، ان کی دیواریں ختم نہیں ہوتی، آج ان کے لیے 10 روپے کی دال دینے کے لیے کوئی تیار نہیں ہے۔ تِلْكَ الْأَيَّامُ نُدَاوِلُهَا بَيْنَ النَّاسِ، اللہ جب چاہتا ہے جس کے چاہتا ہے دنوں کو پلٹ کے رکھ دیتا ہے۔ تو یہ کیوں پلٹتا ہے؟ یہ نہیں کہ اللہ ہمارا دشمن ہے، یہ سب کچھ ہم اپنی کرتوتوں کی وجہ سے کرتے ہیں، اور یہ آج سے 1400 سال پہلے ہمیں کہہ دیا گیا، اور قرآن عزیز کے اندر بھی اللہ رب العزت فرماتے ہیں ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس، یہ زمین میں جتنے بھی فساد برپا ہوتے ہیں، سمندروں میں جتنے طوفان اٹھتے ہیں، اے حضرت انسان تیرے ہاتھوں کا کیا درا ہے، بما کسبت ایدی الناس، جو کچھ تیرے ہاتھ کرتے ہیں اس کی سبب ہے، لیزیقہم بعد الذی عملوا، تمہارے سارے گناہوں کی اللہ سزا دے تو ساری کائنات کو ختم کر دے، تمہارے بعض اعمال کا مزہ چکھاتا ہے۔ اسی طرح میرے عزیز بھائی اور نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے فرمایا جب یہ کیفیت میری امت کے اندر ہو جائے، اذا اظہر الناس العلم وزیع العمل، لوگ علمی تو بہت باتیں کریں لیکن ان کا کردار اندر سے گندا ہو، کہنے والے کا کردار اندر سے گندا ہو، عمل کو ضائع کریں، باتیں بہت بڑی کریں لیکن اندر سے گندے اور کمینے ہوں، دین کا نام لیں لیکن اپنی غلاظتوں کو صاف نہ کریں، اللہ ہمیں معاف کر دینا۔ کہا جب یہ ہو وَتَحَابُوا بِأَلْسِنَا وَتَبَاغَزُوا، زبان سے تو بڑی محبت کے دعوے کریں لیکن دل بغض سے بھرے ہوئے ہوں، کیا آج ایسا معاملہ نہیں ہے؟ ہماری زبانیں بڑی میٹھی، ہمارے اخلاق بڑے اچھے، اور ہمارا دل اپنے بھائی کے لیے بغض سے بھرا ہوا ہے، یہ خوبصورت کیوں ہے؟ اس کے پاس مال کیوں ہے؟
اس کے پاس گاڑی کیوں ہے، اس کے پاس منصب کیوں ہے؟ ہم اپنی ہی آگ میں جل رہے ہیں۔ کہا جب یہ دوسرا معاملہ ہو جائے، وَتَقَاطَعُ الْأَرْحَامُ، رشتوں کو کاٹا جائے۔ کیا اللہ نے جن رشتوں کو رحم کا رشتہ کہا، دادی اور نانی کی وجہ سے یہ ایک رحم کی طرح ہے، ہم انہیں شریکہ کہتے ہیں، اپنے سکے بھائی کو شریکہ کہتے ہیں، اپنے ماموں چچا کو شریکہ کہتے ہیں، اپنی خالہ اور پھپھو کو شریکہ کہتے ہیں۔ اللہ نے ذوی الارحام کہا، ہم نعوذ باللہ کہتے ہیں اللہ نے غلط کہا، ہمیں پتا ہے کہ یہ ہمارا شریکہ ہے۔ کہا جب یہ ہو جائے، لعنہم اللہ عز و جل، تین غلطیوں کی وجہ سے اللہ اس قوم پہ لعنت ڈال دیتے ہیں۔ فأصمهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم، اللہ ان کو زبان سے گونگا کر دیتا ہے، آنکھوں سے اندھا کر دیتا ہے۔ لیکن دوسرے مقام پہ فرمایا، لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور، یاد رکھو یہ آنکھیں اندھی نہیں ہوتی، دل اندھا ہوتا ہے۔ آنکھیں سب کچھ دیکھتی ہیں لیکن دل اچھا فیصلہ نہیں کر پاتا، زبان اس میں قوت نہیں رہتی کہ وہ بھی اپنی زبان سے حق بات لوگوں کے سامنے کر دے۔ مفادات گھیر لیتے ہیں انسان کو۔ تو ایسے حالات میں نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ اس قوم پہ لعنت ڈالتا ہے اور انہیں اندھا اور بہرا کر دیتا ہے۔ میرے عزیز بھائیو، کیا میری اور آپ کی کیفیت یہ نہیں بنی ہوئی؟ ہم روزانہ اللہ کی ڈانٹوں کو ہر تیسرے دن اخبارات میں اور ٹیلی ویژن پہ اور خود اپنے جسم کے اندر حرکت کرتے ہوئے زلزلوں کو نہیں دیکھ رہے؟ کیا اس سال اب تک ایک مہینہ گزرا، ایک مہینے کے اندر اس ملک کے اندر تین زلزلے آ چکے ہیں؟ صرف جو مہینہ ابھی ختم نہیں ہوا، اب تک تین زلزلے آ چکے ہیں۔ کیا ہم کس بات کا انتظار کر رہے ہیں؟ کون سا وقت آئے گا جب ہم اپنے کردار کی درستگی کے متعلق سوچنا شروع کریں گے؟ آج تو اللہ رب العزت ہمیں آواز دیتا ہے، یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جميعا انه هو الغفور الرحیم۔ کھل اے میرے نبی، کہہ دو میرے بندوں کو، یا عبادی، اے میرے بندو، یا عبادی الذین اسرفوا، جنہوں نے اپنی جان پہ بڑا ظلم کیا ہے، حد سے بڑھ گئے ہیں، کتنی بھی غلطیاں کیوں نہیں کر رہی، اللہ سے معافی مانگ لو۔ ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا، اللہ وعدہ کرتا ہے کہ میں تمہارے سارے گناہ معاف کر دوں گا۔ آج وقت ہے میرے اور آپ کے پاس۔ جب یہ وقت گزر گیا تو پھر اللہ رب العزت کہتے ہیں، یوم لا ینفع الظالمین معذرتهم، پھر کسی ظالم کی معذرت کو قبول نہیں کیا جائے گا۔ وَلَهُمُ اللَّعْنَةُ وَلَهُمْ سُودَّار، اس پہ لعنت ڈال کے برے گھر میں داخل کر دیا جائے گا۔ اللہ ہم سب کو اپنی پناہ میں رکھے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے، کیسے معافی، کیا طریقہ کار ہے؟ اللہ رب العزت فرماتے ہیں، وَأَنِيبُوا إِلَىٰ رَبِّكُمْ وَأَسْلِمُوا لَهُ مِن قَبْلِ أَن يَأْتِيَكُمُ الْعَذَابُ ثُمَّ لَا تُنصَرُونَ۔ لوگو، اپنے رب کی طرف لوٹ آؤ۔ انیب کہتے ہیں یو ٹرن لینا، واپس پلٹ آنا۔ جب ایک شخص کو احساس ہو جائے کہ میں جس سڑک پہ دوڑ رہا ہوں یا میری سواری دوڑ رہی ہے، یہ میری منزل نہیں ہے، میں ایک غلط سمت جا رہا ہوں، تو جب پتہ چل جائے، دانا وہ ہوتا ہے جو یو ٹرن لے کے اپنے اصل ٹریک پہ آ جائے۔ لیکن ہم جہنم کی طرف بھاگ رہے ہیں سب،
اور ہم میں سے کوئی شخص یو ٹرن آتا ہے نہیں لیتا. اللہ کہتے ہیں وَعَنِيبُوا إِلَىٰ رَبِّكُمْ، یو ٹرن لے لو، اپنے رب کی طرف آ جاؤ. وَعَنِيبُوا إِلَىٰ رَبِّكُمْ، اور معافی کا طریقہ کیا ہے؟ وَأَسْلِمُوا لَهُ، اس کے فرما بردار بن جاؤ. من قبل ان یاتیکم العذاب، اس سے پہلے کہ اللہ کا عذاب تم پہ آ جائے. ثم لا تنصرون، پھر تمہاری کوئی مدد نہیں کر سکے گا. پھر اللہ کہتے ہیں وَاتَّبِعُوا أَحْسَنَ مَا أُنزِلَ إِلَيْكُم مِّن رَّبِّكُمْ. لوگوں، مولوی کا نام جو اسلام نہیں ہے، فرقے کا نام اسلام نہیں ہے، اللہ کہتے ہیں اتباع کرو اس بہترین چیز کی جو اللہ نے محمد الرسول اللہ پہ نازل کی، جس کا نام قرآن ہے. وَاتَّبِعُوا أَحْسَنَ مَا أُنزِلَ إِلَيْكُم مِّن رَّبِّكُمْ، اتباع کرو اس چیز کی جو بہترین ہے. ما انزل الیکم من ربکم، جو تیرے رب نے تجھ پہ نازل کی ہے. کس پہ؟ جناب محمد الرسول اللہ. من قبل ان یاتیکم العذاب بغتتا وانتم لا تشعرون، اس سے پہلے کہ تم پہ عذاب آ جائے تمہیں پتہ بھی نہ چلے میرے ساتھ بنا کیا ہے. پھر انسان آخرت کے اندر جو بہانے کر سکتا ہے، اللہ ان سارے بہانوں کا تذکرہ ابھی کر رہا ہے. اللہ کہتے ہیں ان تقول نفس یا حسرت علی ما فرطت فی جنب اللہ، پھر یہ مجھے نہ کہنا ہائے افسوس، علی ما فرطت فی جنب اللہ، میں نے اپنے رب سے کیوں منہ موڑا، میں کیوں دین پہ نہیں چلا، میں اس کی فرما برداری کیوں نہیں کی. یا حسرت علی ما فرطت فی جنب اللہ، افسوس مجھے اپنے آپ پہ کہ میں نے اپنے رب سے کیوں منہ موڑا. وَإِن كُنْتَ لَمِنَ السَّاخِرِينَ، کیا میں ساری زندگی مذاق اڑاتا رہا؟ وَإِن كُنْتَ لَمِنَ السَّاخِرِينَ، اور اللہ کہتے ہیں او تقولا، پھر یہ بھی مجھے نہ کہنا، لو ان اللہ ہدانی لکنت من المتقین، اگر اللہ مجھے ہدایت دیتا تو میں بھی اچھا ہو جاتا. کیا اللہ نے ہدایت دی نہیں ہوئی؟ کیا ہمارے پاس قرآن نہیں ہے؟ کیا محمد الرسول اللہ ہمارے نبی نہیں ہے؟ کیا ان کی سیرت ہمارے سامنے نہیں ہے؟ کیا ایک واضح اور روشن دین انہوں نے ہمیں نہیں دیا ہوا؟ اگر ہم ساری زندگی اسے پڑھتے ہی نہیں ہیں، اگر اسے فالو ہی نہیں کرتے، اگر اسے سمجھنے کی کوشش ہی نہیں کرتے، تو پھر یہ کہیں کہ دین کیڑا گسانو سمجھ آ گیا ہے، تو یہ تو دانائی کی بات نہیں ہے. کہا ان تقول او تقولا لو ان اللہ ہدانی لکنت من المتقین، کہا پھر یہ بھی نہ کہنا، او تقولا یہ نہ کہنا مجھے، حین تر العذاب، جب تم اپنے انجام کو، عذاب کو جس میں داخل ہونے لگے ہو، جب اسے اپنی آنکھوں سے دیکھ لو، پھر یہ کہو لو ان لی کرتا فاکون من المحسنین، اللہ ایک مرتبہ واپس لوٹا دے، ہم بڑے اچھے بن کے آئیں گے. اللہ کہتا ہے پھر مجھے یہ نہ کہنا، بلا قد جات کا آیاتی، کیوں نہیں، کیا تمہارے پاس میری آیتیں نہیں آئیں؟ فَكَذَّبْتَ بِهَا، کس نے تمہیں حق دیا تھا کہ میری آیات کو جھٹلاؤ؟ بلا قد جات کا آیاتی، اس قرآن کے کتنے احکامات ہیں جو ہم زندگی میں بلڈوزر کی طرح بلڈوز کر رہے ہیں، کتنے اللہ کے حکم ہیں جو پامال کر رہے ہیں، کتنی اللہ کی حرمتیں ہیں جنہیں حلال کر رہے ہیں، کتنی وہ حلال چیزیں اللہ کے احکامات ہیں جنہیں نہیں مان رہے. کیا یہ جھٹلانا نہیں ہے؟ بلا قد جات کا آیاتی، کیا تیرے پاس میری آیتیں نہیں آئی تھی؟ فَكَذَّبْتَ بِهَا، کس نے حق دیا تھا جھٹلاؤ؟ وَكُنْتَ مِنَ الْكَافِرِينَ، اس وقت تو ہر بات کا انکار کر رہے تھے. وہ چھڈو پر آنجیے نانو، اے تیار والے ڈراندے ہی رہندے نے، انہاں دا دل ہی نہیں کردا کہ اسی بھی کچھ چنگی زندگی بسر کر لی ہے، اسی بھی دنیا چ عیش عشرت کر لی ہے،
آگے اللہ رب العزت فرماتے ہیں، غور سے سنیں میرے عزیز بھائیو، وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ تَرَى الَّذِينَ كَذَبُوا عَلَى اللَّهِ وُجُوهُهُمْ مُسْوَدَّةٌ، جو اللہ کا نام لے کے جھوٹ باندھے گا اللہ قیامت کے دن اس خناس کا چہرہ کالا کر دیں گے۔ میں اپنے پاس سے کچھ نہیں کہا، یہ سورت زمر ہے، 24واں پارہ ہے۔ اللہ اکبر، اس کا چھٹا رکوع ہے، اس پارے کا تیسرا رکوع ہے، اس کی آیت نمبر 54 سے لے کر آپ اپنے گھروں میں پڑھ کے دیکھ لیے آیت نمبر 60 تک۔ اگر جو کچھ میں نے عرض کیا ہے یہ اللہ کی طرف سے ہے تو پھر اللہ کا حکم ماننا ہم پہ فرض ہے، اگر یہ میری طرف سے ہے تو میری بات ماننا آپ پہ کوئی واجب نہیں ہے، میری کوئی حیثیت نہیں ہے۔ وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ تَرَى الَّذِينَ كَذَبُوا عَلَى اللَّهِ وُجُوهُهُمْ مُسْوَدَّةٌ، قیامت کے دن تو دیکھے گا وہ لوگ جو اللہ پہ جھوٹ باندھتے ہیں ان کے چہروں کو اللہ کالا کر دے گا۔ أَلَيْسَ فِي جَهَنَّمَ مَثْوًى لِّلْمُتَكَبِّرِينَ، کیا متکبروں کے اس کے علاوہ اور بھی کوئی ٹھکانہ ہو سکتا ہے؟ پھر اللہ رب العزت کامیاب لوگوں کا تذکرہ کرتے ہیں، کہتے ہیں وَيُنَجِّ اللَّهُ الَّذِينَ اتَّقَوْا بِمَحْفَاظَتِهِمْ، جن کے دلوں میں میرا خوف پیدا ہو جائے میں انہیں نجات دے دوں گا، جن کے دلوں میں میرا ڈر آ جائے گا۔ وَيُنَجِّ اللَّهُ الَّذِينَ اتَّقَوْا، وہ لوگ جن کے دلوں میں میرا خوف آ جائے، جو مجھ سے ڈر جائیں، میرے سامنے کھڑے ہونے سے ڈر جائیں۔ وَيُنَجِّ اللَّهُ، اللہ ان سب کو نجات دے دے گا۔ اے اللہ ہمارے دلوں میں اپنا خوف پیدا فرما دے۔ ہمارے آقا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، امام ترمذی جامع و ترمذی میں کتاب الدعا کے اندر یہ لائے ہیں، آپ رو رو کے اللہ سے دعا مانگا کرتے تھے، اللہم اقسم لنا من خشیتک ما تحول به بیننا وبین معصیتک ومن طاعتک ما تبلغنا به جنتک ومن الیقین ما تحون به علینا مصائب الدنیا ومتعنا اللہم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ابدا ما احییتنا واجعله الوارث منا واجعل سارنا على من ظلمنا ولا تجعل مصیبتنا فی دیننا ولا تجعل الدنیا اکبر حمنا ولا مبلغ علمنا ولا الى النار مصيرنا واجعل الجنة هي دارنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا۔ غور کریں آپ جناب، اللہ رب العزت سے کیا التجا کرتے ہیں ہمارے نبی جناب محمد الرسول اللہ، کہتے ہیں اللهم اقسم لنا من خشيتك، اے اللہ جب تو اپنا ڈر تقسیم کرنے لگے تو اس کا کچھ حصہ مجھے بھی دے دینا۔ کیوں؟ ما تحول به بیننا وبین معصیتک، جب میں گناہ کرنے لگوں تو میرے اور گناہ کے درمیان تیرا ڈر آ جائے۔ اللہم اقسم لنا من خشیت ما تحول به بیننا وبین معصیتک ومن طاعتک ما تبلغنا به جنتک، اے اللہ جب تو اپنی فرما برداری کا جذبہ دینے لگے تو مجھے بھی اس کا کچھ حصہ دے دینا تاکہ میں تیری فرما برداری کر کے جنت تک چلا جاؤں، کیونکہ جنت تک پہنچنے کے لیے اللہ کی فرما برداری ضروری ہے۔ وَمِن تَعَتِكَ مَا تُبَلِّغُنَا بِهِ جَنَّتَكَ وَمِنَ الْيَقِينِ مَا تُحَوِّنُ بِهِ عَلَيْنَا مَصَائِبَ الدُّنْيَا، اے اللہ مجھے ایسا یقین کامل دے دے کہ دنیا کی مصیبتیں تیرے دین کو متاثر نہ کر سکیں، میرے دل میں تیرے دین کی نفرت نہ آئے، دنیا کی مصیبتوں کی وجہ سے تیرے دین کو نہ چھوڑ دوں۔ وَمَتِّعْنَا اللَّهُمَّ بِأَسْمَاعِنَا وَأَبْصَارِنَا، اے اللہ میں جو باتیں سنتا ہوں
ان پہ عمل کرنے کی فائدہ لینے کی توفیق دے. اے اللہ جو کچھ دیکھتا ہوں تجھے پہچاننے کی توفیق دے. وقوتنا, اے اللہ مجھے ایسی قوت دے, ابدا ما احییتنا, جب تک زندہ ہوں تیری فرما برداری پہ قائم رہوں. وجعلہ الوارث منا, اے اللہ صرف مجھے نہیں میری اولادوں کو بھی اسی رستے پہ چلانا. وجعل سارنا علی من ظلمنا, اے اللہ میں تیری منت کرتا ہوں, تیری منت کرتا ہوں کہ کوئی مجھ پہ مسلط ہو کہ مجھ پہ ظلم نہ کر سکے. وجعل سارنا علی من ظلمنا ولا تجعل مصیبتنا فی دیننا, اے اللہ کوئی ایسی مصیبت مجھے نہ ڈالنا کہ میرا دین متاثر ہو جائے, میں دین چھوڑ دوں. ولا تجعل مصیبتنا فی دیننا ولا تجعل الدنیا اکبر حمنا, اے اللہ دنیا کی کسی بڑی مصیبت سے بھی مجھے بچا کے رکھنا. ولا مبلغ علمنا, صرف مصیبت سے بچانا نہیں, مجھے کبھی ایسی خبر بھی نہ پہنچے کہ مجھے یا میری اولاد کو, میرے گھر والے کو, یا میرے ملک کو, میرے کبھی کوئی تکلیف پہنچی ہے. ولا تجعل مصیبتنا فی دیننا ولا تجعل الدنیا اکبر حمنا ولا مبلغ علمنا ولا الی النار مصیرنا, اے اللہ میرا ٹھکانہ جہنم کو نہ بنانا. ولا وجعل الجنت ہی دارنا, بلکہ میرا گھر جنت کے اندر بنانا. ولا تسلط علینا بذنوبنا, اے اللہ میرے گناہوں کو مجھ پہ اتنا مسلط نہ کر دینا کہ تیرا غضب مجھ پہ لازم ہو جائے, تیرا رحمت کا امیدوار نہ رہوں. ولا تسلط علینا بذنوبنا من لا یخافک فینا ولا یرحمنا, اپنے گناہوں کی وجہ سے میرے دل میں تیرا خوف ختم ہو جائے اور تیرا مجھ پہ رحم ختم ہو جائے, اے اللہ ایسی بات نہ میرے ساتھ کرنا. تو میرے عزیز بھائیوں, ہمارا مفاد اس میں ہے, ہم بہت کمزور لوگ ہیں, اللہ کے عذاب بڑے سخت ہیں, اللہ کی مار بڑی سخت ہے, اللہ کی پکڑ بڑی سخت ہے. اللہ ہم سب کو حفاظت فرمائے, اپنے عذابوں سے, اپنی ناراضگی اور اپنے غصے سے ہم سب کو محفوظ فرمائے. اور اس کا طریقہ یہ ہے کہ ہم اللہ سے معافی مانگ لیں. اللہ رب العزت نے قانون بتایا, ولو انہم آمنوا واتقوا لفتحنا علیہم برکات من السماء والارض. لوگو دو کام تم کر لو, ایماندار بن جاؤ اور اپنے دل میں خوف خدا پیدا کر لو. لفتحنا علیہم برکات من السماء, میں آسمان سے برکتوں کے دروازے تم پہ کھول دوں گا. لیکن اللہ کہتے ہیں ولیکن کذبوا, میں نے یہ آفر دی تو اس کے جواب میں میرے بندوں نے کیا کیا, ولیکن کذبوا, میری ہر بات کو جھٹلا دیا. فاخذناہم بذنوبہم, پھر میں ان کے گناہوں کے سبب انہیں پکڑ لیا. اے مالک ہمیں ایسا نہ بنانا کہ ہم تیری بات کو سننے کے باوجود فراموش کر دیں. اے اللہ مرنے سے پہلے توبہ کی توفیق دے دینا, اگر توبہ کی توفیق مل گئی تو اللہ رب العزت فرماتے ہیں ان اللہ یحب التوابین, لوگو اللہ صرف ان سے محبت کرتا ہے جو اپنے گناہوں پہ نادم ہو کے اس سے معافی مانگ لیتے ہیں. اے اللہ ہمیں معاف کر دے, ہم پہ رحم فرما دے. اے اللہ ہماری حفاظت فرما, ہماری اولادوں کی حفاظت فرما, ہمارے گھروں کی حفاظت فرما, ہمارے اموال کی حفاظت فرما, اللہ ہمارے ایمان کی حفاظت فرما, اللہ ہمارے ملک کی حفاظت فرما. اے اللہ اس کی افراتفری کو ختم کر دے, اے اللہ اس کی مصیبتوں کو ٹال دے. اے مالک الملک ہمارے معاملات کی اصلاح فرما. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ. ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا, من یحده اللہ فلا مضل لہ ومن یضلل فلا ہادی لہ, واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له, واشهد ان محمدا عبده ورسوله.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد کچھ بھائیوں نے اپنے بیماروں کے لیے آپ سے درخواست کی ہے کہ سب بیماروں کے لیے دعا کریں، اللہ سب بیماروں کو شفاء کاملہ عاجلہ عطا فرمائے، اور کچھ بھائیوں نے اپنے عزیز و اقارب جو فوت ہو چکے ان کے لیے آپ سے درخواست کی ہے، اللہ رب العزت سب فوت شدگان کو جو کسی کے بھی عزیز و اقارب میں سے فوت ہو چکے اللہ سب پہ رحم فرمائے، اللہ رب العزت اگلی منزلیں ان کی آسان کر دے اور ان کے گھر والوں کو صبر جمیل سے نوازے۔ ایک بھائی نے سوال کیا ہے کہ میں نے اپنے بیٹے کا نام لوط رکھا ہے، کیا یہ نام درست ہے؟ کسی صحابی یا تابعی کا ہے؟ میرے عزیز بھائی، یہ نبی کا نام ہے، یہ یاد رکھیں، یہ ہم اردو لغت میں لواطت یا لوطی یہ بطور طنز کہتے ہیں، حالانکہ یہ لفظ غلط ہے۔ گناہگار قوم لوط تھی، لوط نہیں تھے، لوط اللہ کے نبی تھے، اور یہ سیدنا ابراہیم خلیل اللہ کے بھتیجے تھے۔ جب اللہ نے حضرت ابراہیم کو نمرود سے بچایا تھا آگ سے، تو دو مسلمان تھے، ایک حضرت ابراہیم اور دوسرے لوط، ان دونوں کو نکالا۔ سیدنا ابراہیم خلیل اللہ آپ وہاں سے عراق سے چلے گئے شام کی طرف فلسطین میں، اور سیدنا لوط کی ڈیوٹی ایک اور جگہ پہ لگائی جہاں آج بحر مردار ہے، کہ وہاں کی قوم کو ڈرانے کے لیے گئے جو اس فعل بد کا شکار تھی۔ تو اس لیے یہ بات یاد رکھیں، یہ ہم بہت سی باتیں عربی سے لا علمی کی وجہ سے اپنی زبان سے کرتے ہیں۔ بذات خود لوط علیہ السلام اللہ کے نبی تھے اور وہ ایک نیک انسان تھے، اللہ نے انہیں ہر مصیبت سے بچایا، اور ان کی قوم غلط تھی، لوط غلط نہیں تھے۔ سوال کیا ہے بھائی نے، قرآن کو وضو کے ساتھ پکڑنا چاہیے یا وضو کے بغیر بھی پکڑنا جائز ہے؟ دیکھیں، وضو دو چیزوں کے لیے شرط ہے، ایک کا قرآن میں تذکرہ ہے، ایک کا حدیث میں۔ قرآن میں آتا ہے، یا ایھا الذین آمنوا اذا قمتم الى الصلاۃ فاغسلوا وجوہکم وایدیکم الى المرافق وامسحوا برؤوسکم وارجلکم الى القعبین، جب تم نماز کے لیے کھڑے ہو تو وضو کرو۔ تو دوسرا حدیث میں آتا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، طواف اور نماز دونوں ایک جیسی ہیں، جس طرح نماز کے لیے وضو ضروری ہے، طواف کے لیے بھی۔ دو چیزوں کے لیے وضو شرط ہے، اس کے بغیر نہ طواف ہو سکتا ہے نہ نماز۔ اس کے علاوہ جتنے کام ہیں، قرآن کی تلاوت اگر وضو کر کے کریں گے تو مستحسن بات ہے، لیکن اگر وضو نہیں کریں گے، ویسے ہی آپ پڑھ لیتے ہیں، تو اس میں کوئی جرم والی بات نہیں ہے، آپ کر سکتے ہیں ایسا۔ کیا ہم موزوں کے ساتھ رفع حاجت کر سکتے ہیں؟ کیوں نہیں کر سکتے؟ آپ کہتے ہیں کہ یہ ایک لیکچر میں سنا کہ مسافر کے لیے رخصت ہے، سب کے لیے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو مقامی ہے اس کے لیے موزوں پہ یا جرابوں پہ مسح ایک دن اور رات میں ہے، اور جو مسافر ہے اس کے لیے تین دن اور تین راتوں کے لیے ہے۔ تو یہ مسافر کے لیے زیادہ ہے، مقامی کے لیے ایک دن اور رات ہے۔ اللہ اکبر، استغفر اللہ۔ کہ ایک بھائی نے پوچھا ہے کہ اگر کوئی شخص کسی عورت سے غلط کاری کر لیتا ہے، اس کے گھر والے اس لڑکی سے نکاح کر دیتے ہیں اپنے ہاتھوں سے، کیا یہ جائز ہے؟ جس سے زنا کر لیں اس سے نکاح نہیں ہو سکتا۔ دین اسلام میں عورت کے چہرے کا پردہ ضروری ہے یا صرف عبایا لے کر بالوں کو اچھی طرح ڈھانپ لینا؟ پردہ ضروری ہے، چہرہ ہی ڈھانپنا ہوتا ہے پردے میں، اور کوئی چیز نہیں ہے۔
اللہ رب العزت نے قرآن عزیز کے اندر واضح طور پہ فرمایا، یا ایہا النبی کل ازواجک و بناتک و نساء المؤمنین یدنین علیہن من جلابیبہن، بڑی بڑی چادریں اوڑھو تاکہ تم پہچان نہ لی جاؤ۔ دین اسلام میں کل خوانی ختم، چالیسواں، یہ علماء نے دین کے اندر تبدیلی کی ہوئی ہے، اللہ انہیں اور ہم سب کو ہدایت دے۔ یہ سب کچھ اپنی طرف سے بنائی گئی چیزیں ہیں، ان کا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی بھی حکم نہیں دیا۔ ایک بھائی نے کہا کہ میں مقروض ہوں، اللہ سب مقروضوں کے قرضے اپنی رحمت سے عطا فرمائے۔ ایک بھائی نے کہا نماز میں سورۃ تحریم کی تلاوت کریں، انشاءاللہ الرحمن۔ اللهم انصرنا ولا تنصر علينا واعزنا ولا تذلنا وزدنا ولا تنقصنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين۔ اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين۔ اللهم دمر اعداء الدين۔ اللهم دمر اعداء الدين۔ اے اللہ سب بیماروں کو شفا عطا فرما، اے اللہ جو پریشان ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما، اے اللہ جو مقروض ہیں ان کے قرضے اپنی رحمت سے ادا فرما، اے اللہ سب مسلمانوں پر رحم فرما، اے اللہ ہمارے ملک پر رحم فرما، اے اللہ اس کی بدامنی کو امن میں بدل دے، اے اللہ ان جن کے دلوں میں مسلمانوں کے لیے ملک کے لیے قدورتیں ہیں اللہ ان کے دلوں کو صاف کر دے۔ اے اللہ اگر ان کے مقدر میں ہدایت نہیں ہے تو ان کے متعلق بہتر فیصلہ فرما دے۔ اے اللہ جو مسلمانوں کی ہمارے ملکوں کی بربادی چاہتا ہے اللہ انہیں برباد کر دے۔ اے مالک الملک ہمارے معاملات کی اصلاح فرما، اے اللہ ہم سب کو توبہ کی توفیق عطا فرما، اے اللہ زندگی بھر اسلام کے اوپر چلنے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ موت آئے تو اسلام کی حالت میں آئے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی